आज की सुर्खियां सुर्खियां सुर्खियां। सुबह खैर। आज जुमेरात थे 1446 हिजरी के माह रबीउल अव्वल की 14 तारीख मुताबिक 19 सितंबर 2024 ईस्वी। मकामी रोजनामों की सुर्खियां लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपका मेज़बान जाफर मजीद। सबसे पहले नज़र उन खबरों की सुर्खियों पर जिनसे आज के रोजनामों ने अपनी शह सुर्खियां तरतीब दी हैं। श्रीनगर से शाया होने वाले रोजनामों ने आज असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले में वोट डाले जाने के अमल को मुकम्मल होने की खबरों से अपनी शह सुर्खियां सजाई हैं। श्रीनगर से शाया होने वाले एक उर्दू रोजनामे ने अपनी शह सुर्खी तस्वीर के साथ शाया करते हुए लिखा है, असेंबली इंतखाबात 2024 पहला मरहला 24 असेंबली हलकों में कायम, 3276 पोलिंग बूथों पर पुख्ता सिक्योरिटी इंतजामात के बीच पोलिंग बूथों पर वोटरों का अज़्दहाम, वोटिंग की शरह 58.85%, कश्तवाड़ में 77.23, डोडा में 69.33, रामबन में 67.71, कुलगाम में 61.57, अनंतनाग में 54.17, पुलवामा में 46.03 और शोपियान में 53.64% वोटिंग रिकॉर्ड की गई। एक और रोजनामे ने अपनी शह सुर्खी इस तरह तरतीब दी है, 24 निशस्तों पर वोटिंग मुकम्मल, 219 उम्मीदवारों की किस्मत मशीनों में बंद, 59% रायदही, सबसे ज्यादा 77% कश्तवाड़ में और जिला पुलवामा में सबसे कम 46% पोलिंग। जनूबी कश्मीर में जमहूरियत का जश्न, कस्बों में कम लेकिन देहात में जमकर वोटिंग, 10 साल के बाद लोगों का जबरदस्त रद्द अमल। अब अखबारात के पहले सफ़ात में शामिल दीगर अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नज़र। आज श्रीनगर के शेर कश्मीर पार्क में बड़ी इंतखाबी रैली, वजीर आजम नरेंद्र मोदी करेंगे खिताब। शहर में सख्त सिक्योरिटी इंतजामात, जलसागाह अमलन सील। हुक्काम ने अपनी तैयारियों और ज़रूरी इंतजामात को दी हतमी शक्ल, इजाफी सिक्योरिटी दस्ते जगह जगह तैनात। राजौरी के मंजकोट इलाके में फौज की एक गाड़ी हादसे का शिकार हुई, एक फौजी जाँ बहक, 5 दीगर जख्मी। ड्रोन और क्वाडकॉप्टरों के ऑपरेशन के लिए श्रीनगर शहर आरजी रेड जोन करार, पुलिस। कांग्रेस और एनसी इत्तेहाद लोगों के मफाद के लिए हर मुमकिन कदम उठाएगा। तारिक हमीद कर्रा ने रोड शो के दौरान लोगों से खिताब किया। जमात इस्लामी कभी वोटिंग के खिलाफ नहीं थी, डॉक्टर तलत मजीद। साल 1987 में धांधलियां की गई, अब इंतखाबात शफाफ और मुनसिफाना हो रहे हैं। महबूबा मुफ्ती के आबाई गांव में वोटिंग की शरह बहुत कम रही। वोट हासिल करने के लिए मजहब का इस्तेमाल करने का शाखसाना वीडियो वायरल होने के बाद पीडीपी के फैयाज मीर के नाम इलेक्शन कमीशन की नोटिस। जम्मू कश्मीर के लोग इंडिया ब्लॉक के हक में वोट दें, हर वोट उनके हुकूक की वापसी और रोजगार को यकीनी बनाने के लिए अहम, राहुल गांधी। सामीन, सुर्खियां अभी और भी है, आप हमारे साथ बने रहिए। दपान छस अथ रेडस पेट कोत कोत वातक चीज सब्जी हेत अहन सा चई वंतम अमे वरे कुछ चार छु चार कोर खुदायन कश्मीर मोटर्स वाले छ स्मार्ट सिटी खतर स्मार्ट मिनी इलेक्ट्रिक लोड कैरियर अनमत यम फी चार्जस पेट 7 किलोमीटर कड़ान छ तीत पूस कजन मसा बांबर 75% फाइनेंस छितिम तती करान, बाकी पोसन हुंत करो इंतजाम। सुबह आसक सब्जी लोड कैरियर बरान त सारनी कॉलोनियन आसक सब्जी कनित यवान, बाइडे पाए वाती पानस आराम। मिनी इलेक्ट्रिक लोड कैरियर हन बापत न्यू तशरीफ कश्मीर मोटर्स, मौलाना आजाद रोड श्रीनगर त समंदर बाग श्रीनगर। वक्फे के बाद आज की सुर्खियों में, जिन्हें आप बराह रास्त आकाशवाणी के श्रीनगर स्टेशन से समाअत कर रहे हैं, मैं एक बार फिर आपका खैर मकदम। एक मुल्क एक इंतखाब, मरकजी काबीना की मंजूरी। बेरोजगारी और माशी तंगदस्ती से परेशान, कानकुनी की बहाली, 3 निशस्तों के राय दहंदगान का मुद्दा। नई पार्टियों का मकसद कश्मीर के मंडेट को तहस नहस करना, सोच समझ कर वोट डालने की जरूरत, उमर अब्दुल्ला। सिंध तास मुआहिदा,
بھارت نے پاکستان کو نظر ثانی کا نوٹس بھیج دیا۔ پولنگ مراکز پر لمبی قطاریں، مودی کے ویژن کی جیت، ترون چگ۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی رائے دہندگان کو مبارکباد۔ پولنگ ڈیوٹی پولیس گاڑی کو حادثہ، ڈرائیور اور 5 اہلکار زخمی۔ بھاجپا کا نیا کشمیر دھوکہ اور فریب، یہ سرزمین کشمیریوں کی ہے اور رہے گی، انجینئر رشید۔ صارفین کے مفادات کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے بار بار معائنہ کریں، اتل ڈلو۔ بھاجپا صنعت و تجارت کے لیے کم سے کم مداخلت اور زیادہ سے زیادہ سہولیات کی متمنی۔ جموں میں جدید سہولیات سے لیس خواتین آئی ٹی ہب اور بزنس مراکز قائم کیے جائیں گے، ارون گپتا۔ ایم پی کھٹانہ کی مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے کانگریس پر تنقید۔ کانگریس کو حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں، بھاجپا اپنی عوام دشمن پالیسیوں کی وجہ سے عوام کے سامنے بے نقاب، سچن پائلٹ۔ متوسط طبقے، کمزور طبقات، خواتین اور نوجوان بھاجپا کی غلط حکمرانی کا شکار، گپتا۔ صرف کانگریس ہی او بی سی کے ساتھ انصاف کر سکتی ہے، او بی سی چیئرمین۔ ادھمپور ویسٹ سے بی ایس پی امیدوار کانگریس میں شامل۔ اب اخبارات میں شامل ملکی اور بین الاقوامی خبروں کی سرخیوں پر ایک نظر۔ ہریانہ کے لیے کانگریس کا منشور جاری، ووٹروں سے 7 وعدے، 300 یونٹ مفت بجلی، 25 لاکھ تک مفت علاج اور 500 میں گیس سلنڈر۔ یو پی سیلاب کی زد میں، شدید بارش کے پیش نظر 11 ریاستوں میں الرٹ جاری۔ مودی 21 ستمبر کو امریکہ دورے کے لیے روانہ ہوں گے، ڈونالڈ ٹرمپ سے ملاقات متوقع۔ راہل گاندھی کو دھمکی دینے کا معاملہ، اجے ماکن کا بی جے پی کے خلاف شکایت درج۔ نئے فوجداری قوانین کا نفاذ، ملک میں 5.5 لاکھ سے زائد ایف آئی آر درج۔ ہندوستان کو تکنیکی تعلیم میں دنیا کا سرکردہ ملک بننا چاہیے، صدر جمہوریہ دروپدی مرمو۔ ہندوستان میانمار سرحد پر فری موومنٹ سسٹم ختم، 31,000 کروڑ کی لاگت سے باڑ لگائی جائے گی۔ کرول باغ میں دردناک حادثہ، مکان منہدم، 3 لوگوں کی موت۔ کابینہ کی بایو ٹیکنالوجی اور پی ایم آشا اسکیموں کو منظوری۔ کیجریوال تمام سرکاری سہولیات کو قربان کر دیں گے، عام آدمی پارٹی۔ دنیا میں اپنی نوعیت کا ہولناک حملہ، لبنان میں لوگ سڑکوں پر پھٹنے لگے، 9 جاں بحق، ایرانی سفیر سمیت 3,000 افراد زخمی۔ دھماکوں کی پیش رفت تشویشناک، اقوام متحدہ۔ حزب اللہ کا بدلہ لینے کا اعلان، اسرائیلی خفیہ ایجنسیوں کی ہائی ٹیک بم آلات کے استعمال کی طویل تاریخ، بیروت اور تل ابیب کے لیے پروازیں معطل۔ فریزر میں دم گھٹنے سے 4 بچے جاں بحق۔ روس جوہری تجربے کے لیے تیار۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اجلاس 23 ستمبر سے، بائیڈن عالمی رہنماؤں سے ملاقات کریں گے۔ امریکی صدارتی انتخابات، سروے میں ٹرمپ پر کمالا ہیرس کی برتری۔ حماس کا حملہ، کمانڈر سمیت 4 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ غزہ میں جاں بحق، 34,344 افراد کے نام شائع۔ آخر میں کھیل صفحات کی سرخیوں پر ایک نظر۔ پرنائک نے مانڈویا سے ملاقات کی، کھیلوں کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا۔ کھیلوں کو فروغ دینے اور شراکت داری بڑھانے کے لیے مختلف قومی اور بین الاقوامی مقابلوں میں شاندار کارکردگی حاصل کرنے جیسے معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی جیتنے والے ہر کھلاڑی کو 3 لاکھ روپے ملیں گے۔ آسٹریلیا کی بہترین ٹیم نیوزی لینڈ کے خلاف بغیر کسی تجربے کے میدان میں اترے گی، ہیلی۔ شاہ ستنام جی بوائز اسکول نے مجموعی طور پر 31 تمغے جیت کر چیمپئن شپ پر قبضہ جمایا۔ خاتون T20 ورلڈ کپ میں بنگلہ دیشی ٹیم کی قیادت نگار سلطانہ کریں گی۔ چیمپئنز ٹرافی کامیاب انعقاد کے لیے ICC کا وفد پاکستان پہنچ گیا۔
ICC کا ویمنز ورلڈ کپ کی انعامی رقم میں ریکارڈ اضافے کا اعلان، خواتین ٹیم کو گزشتہ ورلڈ کپ کے مقابلے میں $1 ملین زیادہ ملیں گے۔ T20 پلیئرز رینکنگ جاری، عادل رشید کا پہلا نمبر برقرار۔ چیمپئنز کپ، شاداب کی شاہین سے لڑائی نے توجہ حاصل کر لی۔ PHF کا برونز میڈل جیتنے پر ہاکی ٹیم کے پلیئرز کے لیے فیکس $100 انعام کا اعلان۔ ماضی کے حریفوں کو بورڈ نے رابطے بحال کرنے کے لیے ساتھ بٹھا دیا۔ سنوکر ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں اسجد اقبال کو شکست۔ اور آخر پر یہ سرخی، ستیش مہاجن شمال و جنوبی قطب پر چھلانگ لگانے والی پہلی سب سے کم عمر خاتون اسکائی ڈرائیور۔ تو سامعین، یہ تھی آج کی سرخیاں۔ اس وقت ہمیں اجازت دیجیے، آپ کا اور ہمارا اللہ حافظ و ناصر۔